तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। मेरा मानना है कि ये प्रोग्राम अब आपके लिए नया नहीं है, क्योंकि हम मिलकर इसका मुताला करते हैं। हम 4 सालों से इस मुतालियाती प्रोग्राम में शामिल होते आ रहे हैं और आज हमारे प्रोग्राम की ये 1064वीं किस्त है। हमने बाइबल मुकद्दस के बारे में सीखा और नए अहदनामे और पुराने अहदनामे की बहुत सी कुतब का मुताला मुकम्मल किया। बाइबल मुकद्दस का तारुफ बयान किया कि बाइबल मुकद्दस कैसे और कब लिखी गई और इसकी अहमियत बताई गई, और ये भी बताया गया कि हम इससे कैसे सीखें। हमने पुराने अहदनामे में से पैदाइश से योएल तक मुताला किया। बहुत से लोगों की इससे रूहानी बढ़ोतरी हुई और खुदावंद के फजल से आज हम 165वीं किस्त में एक नई किताब का आगाज करेंगे और ये प्रोग्राम का 5वां हिस्सा है, यानी कि बाइबल मुकद्दस के मुताले का आखिरी हिस्सा। 5वें हिस्से को मुकम्मल करने के साथ ही हम बाइबल मुकद्दस की तमाम कुतब का मुताला कर लेंगे। खुदा के फजल से आज पुराने अहदनामे में से हम एक नई किताब का मुताला शुरू करेंगे और ये छोटे अंबिया की लिखी कुतब में से एक किताब है, यानी कि आमूस की किताब। प्रोग्राम के आगाज में मैं खुदा के खादिम का खैर मकदम करना चाहूँगा। खुशामदीद भाई यूसुफ। बहुत शुक्रिया भाई, आप कैसे हैं? जी, मैं ठीक हूँ। और स्टूडियो में आए हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई यूसुफ, अपना मुताला शुरू करने से पहले मैं चाहता हूं कि आप बाइबली मुताले के इस नए हिस्से पर अपनी राय दीजिए। आपको इस प्रोग्राम के गुज़िश्ता साल और इसकी सब इकसात कैसी लगी? आप आने वाली इकसात से क्या तवक्को रखते हैं? देखें भाई, हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं कि उसने इंसान को बाइबल मुकद्दस जैसी खूबसूरत नेमत बख्शी है। हम बाइबल मुकद्दस को अपने सरहाने रखकर बरकत हासिल नहीं कर सकते कि हमें डरावने ख्वाब ना आए और हम खुशकिस्मत हों। बाइबल मुकद्दस की असल बरकत उसको पढ़ने और समझने से मिलती हैं। अगर हम बाइबल मुकद्दस को ना पढ़ें या पढ़कर उसे ना समझें तो वो हमारे किसी काम की नहीं। और हम इन सभी इकसात के लिए खुदा का शुक्र अदा करते हैं कि उसने हमको बाइबल मुकद्दस को पढ़ने और इसको समझने का मौका फराहम किया है। भाई यूसुफ, हमने किस्त की शुरुआत में बताया कि आज हम आमूस की किताब का मुताला शुरू करेंगे और ये छोटे अंबिया की कुतब में से एक है। मैं चाहता हूँ कि आप हमें अंबिया की कुतब के मुताले के बारे में बयान करें ताकि नाज़रीन को समझने में आसानी हो। कलाम में नबूवत का क्या मुकाम है और हम इसको कैसे समझें, और बाइबल मुकद्दस में नबूवत की क्या अहमियत है? दर हकीकत बाइबल मुकद्दस में ये चीज़ नुमाया है और पतरस रसूल ने अपने दूसरे खत के पहले बाब में फरमाया है कि और हमारे पास नबियों का वो कलाम है। ये बाइबल मुकद्दस की बात है और यही बात दर हकीकत बाइबल मुकद्दस को तमाम कुतब से मुनफरिद बना देती है। किसी और किताब में इतनी पेशन गोइयाँ मौजूद नहीं हैं जिस तरह बाइबल मुकद्दस में 1000 पेशन गोइयाँ हैं। और बाइबल मुकद्दस की पेशगोइयाँ मैं कहूँगा कि पूरी तकसीम शुदा हैं और कुछ मुकम्मल तौर पर पूरी हुईं, और इससे ईमानदारों की नज़र में बाइबल मुकद्दस की अहमियत बढ़ जाती है। और बाकी तमाम पेशन गोइयाँ मुस्तकबिल में पूरी होने को हैं और ये खुदा के मंसूबे का वाज़े बयान है। जैसे खुदा ने अब्राहम से कहा कि जो कुछ मैं करने को हूँ क्या उसे अब्राहम से पोशीदा रखूँ। खुदा उसको सब कुछ बताना चाहता था। खुदा हमसे मोहब्बत रखता है पर हम इसके लायक नहीं। वो हमें मुस्तकबिल की खबर देता है और बताता है कि मुस्तकबिल में दुनिया के लिए उसका क्या मंसूबा है। उसने हमें नबियों का कलाम बख्शा है। 4 बड़े अंबिया और छोटे अंबिया की 12 कुतब हैं। बाइबल मुकद्दस की नबूवत इलाही मंसूबा है और ये सबूत है कि ये खुदा का कलाम है। जी, ये महज माजी की नहीं बल्कि हमें आने वाले वक्त की भी खबर देती है ताकि हम खुदा के मंसूबों को समझ सही। सकें। हम नबियों के इस कलाम और इन पेशन गोइयों को कैसे समझें, इनके समझने के क्या असूल हैं? इसका एक अहम असूल है कि ये कलाम एक जुज़ है, क्योंकि दर हकीकत नबूवत की कोई बात आदमी की ख्वाहिश से कभी नहीं हुई, बल्कि आदमी रूह की तहरीक के सबब से खुदा की तरफ से बोलते थे। और इनको अलग अलग करके ना समझें और इसको मुकम्मल पेशन गोई की रोशनी में मैं कहूँगा कि समझना है। और दूसरी बात मैं कहूँगा कि कलीसिया पेशन गोई में मौजूद नहीं, क्योंकि ये एक भेद है। ये ज़मीनी नबूवत है और कलीसिया जो है खुदा का बदन है। बदन है और पुराने अहदनामे में इसकी कोई जगह नहीं। इसीलिए इन पेशन गोइयों में कलीसिया का कोई जिक्र नहीं, पर ये हम सब के लिए है। और बहुत सी बातें हमारे लिए नहीं पर हम इनसे सीख सकते सही। हैं।
ہم پیشن گوئیوں سے خدا کی صفات کے متعلق سیکھ سکتے ہیں اور اس کی محبت کو سمجھتے ہیں، اور یہ نبوت کو سمجھنے کے بنیادی اصول ہیں۔ سو ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ نبوت کا کچھ حصہ ابھی پورا ہوگا اور کچھ حصہ آخرت میں پورا ہوگا۔ جی، میں ٹھیک مزید ہے۔ اس میں یہ بات شامل کروں گا تاکہ نبوتوں میں موجود تاریخی فیصلوں کو واضح بیان کر سکوں، جس سے مسیح کی پہلی آمد کی پیشن گوئی ہوئی اور پھر اس کے بعد دوسری آمد کا تذکرہ ہوا، جب ان دونوں واقعات کے درمیان 2000 سال کا فاصلہ موجود ہے۔ پچھلی قسط میں آپ نے اس کی مثال پہاڑ کی دو چوٹیوں کی مدد سے دی تھی۔ وہ چوٹیاں دور سے تو نزدیک محسوس ہوتی ہیں، جبکہ ان کے درمیان ایک بڑی گہری کھائی موجود ہوتی ہے۔ صحیح، یہ کھائی ان کے درمیان کا دور بالکل۔ ہے۔ ٹھیک ہے، شکریہ۔ ہم نے آموس کی کتاب کا مطالعہ شروع کیا ہے۔ یہ چھوٹے انبیاء کی لکھی کتب میں سے ایک ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ ہمیں اس کتاب کے بارے میں کچھ بتائیں۔ اس کو آموس کی کتاب، آموس نبی کی کتاب کہتے ہیں، اور اس کو بھونچال کا نبی کہتے ہیں کیونکہ اس کے آغاز میں اس کا ذکر ہے، اور یہ اس قوم کے لیے خدا کی آواز کا بیان ہے۔ وہ لوگ خداوند سے دور ہوئے اور گمراہ ہوئے، اور میں کہوں گا کہ آموس نبی یہودا کی جنوبی سلطنت سے تھا، اور خدا نے اس کو شمالی سلطنت کے بیتیل میں بھیجا۔ اور ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ سلیمان کی وفات کے بعد سلطنت کے دو حصے ہوئے، شمالی سلطنت جو اسرائیل کی سلطنت، اور اسرائیل اور بنیامین کی سلطنت جنوبی سلطنت۔ شمالی سلطنت میں 10 قبیلے موجود تھے، اور میں کہوں گا کہ یہ 10 قبیلے سلطنت سے جدا ہوئے اور یہ 10 قبیلے گمراہ ہو گئے۔ نبات کے بیٹے یروبام کی حکومت میں اسرائیلیوں نے گناہ کیا۔ اس نے سونے کے 2 بچھڑے بنائے، ایک کو جنوب میں بیتیل میں اور دوسرے کو دور شمال میں دان میں نصب کیا، اور اس نے کہا کہ اسرائیلیوں کو یروشلم جانے کی ضرورت نہیں۔ یہ سیاسی وجوہات کی بنا پر کیا۔ یروشلم جنوبی سلطنت میں موجود تھا۔ صحیح، اور اسی میں سلیمان کی تعمیر صحیح۔ کردہ ہیکل بھی موجود تھی۔ اور میں کہوں گا کہ افسوس کہ سلیمان نے خدا سے زیادہ اپنے مقام کی پرواہ کی، حالانکہ خدا نے سلیمان سے کہا کہ اگر وہ اس کی فرمانبرداری کرے تو وہ اس کی سلطنت کو قائم رکھے گا۔ افسوس کہ اس نے خدا پر تکیہ کرنے کی بجائے اپنی عقل پر بھروسہ کیا، اور اسی نے بت پرستی کا رواج قائم کیا، اور یہ 10 قبیلے اسیری میں چلے گئے۔ آموس کی کتاب میں ان کی عدالت کا بیان ہے۔ یہ اسرائیل کی سلطنت کی شرارت کا نتیجہ ہے، شمالی سلطنت۔ بالکل، آپ ہمیں آموس کے بارے میں مزید بتائیے۔ بے شک آموس بائبل مقدس کی مشہور شخصیات میں سے ایک نہیں، لیکن وہ خدا کے کلام اور نبوت کو عزیز رکھتا تھا۔ میں اپنے ناظرین کی حوصلہ افزائی کرتا ہوں۔ ہم نے سیکھا ہے کہ آموس کا تعلق یروشلم کے جنوب مشرق کے حصے میں 20 کلومیٹر دور ایک چھوٹے سے گاؤں سے تھا، اور یہاں پر میں یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ یہ یہودا کے ویرانے کے نزدیک تھا، اور جب ہم اس کا مطالعہ کرتے ہیں تو ہم جانتے ہیں کہ اس کی زندگی بہت ہی سادہ تھی، اور اس نے یہ لکھتے ہوئے شرم محسوس نہیں کی کہ وہ نہ تو نبی ہے اور نہ ہی کسی نبی کا بیٹا ہے، بلکہ چرواہا اور گولر کے پھل کو بٹورنے والا ہے، اور خدا نے اس کو بنی اسرائیل کے لیے نبوت کرنے کو بلایا۔ یہ خدا ان کا اختیار ہے، وہ جسے چاہے اور جب چاہے بلا لیتا ہے کہ اس کے منصوبے کو پورا کرے۔ یہ خدا کی بڑی قدرت ہے، یہ خدا کی مرضی ہے کہ کسے کیسے اور کب اور کہاں بلانا ہے تاکہ خدا کے منصوبے کو انجام دے۔ یہ حیران کن ہے کہ خداوند نے آموس جیسے انسان کو استعمال کیا جو ایک چرواہا تھا۔ وہ اس عظیم اور مہذب قوم کو کیوں کر پیغام دے سکتا تھا؟ اہم سوال ہے بھائی یوسف، کیا کہیں گے؟ در حقیقت یہ خدا کا اختیار ہے، وہ جسے چاہے اپنے کام کے لیے استعمال کر سکتا ہے، وہ ان کو اپنا کام سونپتا ہے۔ اور اس سے پہلے میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جن لوگوں کو خداوند نے استعمال کیا وہ سب عام اور سادہ نہیں تھے۔ مثلا موسیٰ کے پاس مصر کا علم اور اس کے پاس حکومت موجود تھی۔ پھر سلیمان ہر وقت کا سب سے زیادہ حکمت والا انسان تھا۔ پولس رسول ایک عظیم مسیحی فلسفی تھا۔ پر یہاں پر میں یہ بھی کہوں گا کہ انسان ہرگز یہ نہ سوچے کہ وہ اپنی حکمت کے ساتھ خدا کی خدمت کا کام کر سکتا ہے، کیونکہ خدا سادہ لوگوں کو استعمال کرتا ہے، اور پطرس ایک سادہ سا ماہی گیر تھا۔ آموس چرواہا اور گوہلر کا پھل بٹورنے والا تھا، تاکہ یہ حد سے زیادہ قدرت ہماری طرف سے نہیں بلکہ خدا کی طرف سے معلوم ہو۔ ہم یہ نہیں بھولیں گے کہ خدا جس برتن کو استعمال کرتا ہے وہ کتنا ہی سادہ ہو، خدا ان کے سانچے میں ڈھل جاتا ہے۔ خدا اس کو وہ قابلیت دیتا ہے کہ وہ اس کا کام پورا کرے۔ بالکل۔ مثلاً ہم نے پطرس کا حوالہ دیا، وہ گلیل کا ماہی گیر تھا۔ خدا نے روح القدس کی تحریک کے ذریعے اس کو
साइंसी मौज़ूआत पर बात करने के लायक बनाया कि अजराम फ़ल्क और कि ज़मीन की बात करें, हमारे दौर के साइंसी तालीमात भी इनको बयान नहीं कर सकती, बल्कि आदमी रूहुल कुद्स की तहरीक के सबब से खुदा की तरफ से बोलते हैं। सही। ठीक है, मैं चाहता हूँ कि आप आमूस की किताब के तारीखी पस मंज़र के मुतल्लिक बयान कीजिए कि किताब किस वक्त लिखी गई। आपने बताया कि आमूस ने शुमाली सल्तनत को पैगाम दिया। इसराइल की सल्तनत हम जानना चाहते हैं कि ये किस वक्त और किन बादशाहों के दौर में हुआ। जी हाँ, पहली आयत ये बताती है कि तको के चरवाहों में से अमूस का कलाम जो उस पर शाह यहूदा उज्जिया और शाह इसराइल यरूबाम बिन युवास के अयाम में इसराइल की बाबत भौचाल से 2 साल पहले रोया में नाजिल हुआ। यरूबाम इसराइल का बादशाह था और दरहकीकत इन 2 बादशाहों के अयाम में खुशहाली थी। इनके दौर में लोगों ने ऐशो इशरत की जिंदगी बसर की और वो बदइखलाकी और नापाकी की तरफ माइल हुए। देखें भाई, तारीख में जब भी कोई कौम तरक्की करती है उसके इखलाकी इकदार पस्त होते हैं और यही उस कौम बल्कि कुल सल्तनत के जवाल की वजह बनी। और मैं कहूँगा कि अमूस एक मुश्किल दौर में आया। वहाँ ऐशो इशरत और कामयाबी थी, पर उनकी इखलाकी हालत बहुत ज़्यादा पस्त थी। उन दोनों बादशाहों ने 27 साल तक सल्तनत की और मैं कहूँगा कि उसी दौर में आमूस ने 750 कबलस मसीह नबूवत की। और यकीनन आप जानते हैं कि शुमाली सल्तनत में एलिया और अलीशा जो कि अजीम नबी थे रहे, और अमूस अलीशा की मौत के 30 साल बाद आया। सो खुदावन ने एलिया और अलीशा के जरिए उनके दरमियान मौजज़ात किए और अजीब निशान दिखाए। लेकिन अमूस ने, मैं कहूँगा कि खुदा का पैगाम पहुँचाया। उसने लोगों को मलामत की। हमने कहा वो भौचाल का नबी है, लेकिन वो उन लोगों के लिए खुदा की आवाज़ बनी जो कि गुनाह में ज़िंदगी बसर करते हैं। इस नबूवत का असूल यही है, आपने इसका हवाला दिया, जो उस पर शाह यहूदा अजिया और शाह इसराइल यरबाम बिन युआस के अयाम में इसराइल की बाबत भौचाल से 2 साल पहले रोया में नाजिल हुआ। भाई यूसुफ, उसने नबूवत का वक्त भी बताया, भौचाल आने से 2 साल पहले। हम इस भौचाल के बारे में जानना चाहेंगे, क्या बाइबल मुकद्दस में इस भौचाल के मुतल्लिक कोई तारीखी बयान मौजूद है? देखिए भाई, जिक्रिया के 14वें बाब में एक भौचाल का तस्करा हुआ जो उजिया बादशाह के दौर में आया और फिर जिक्रिया आमूस से कम 100 साल के बाद आया। यानी कि मैं कहूँगा कि ये भौचाल उनकी तारीख का एक अहम वाक़या था। और मैं कहूँगा कि कुछ लोग बहुत वाज़े तौर पर ये कहते हैं कि इसकी कोई दलील नहीं कि जब उजिया पाक तरीन मुकाम में बखूर जलाने को गया तो तब ये भौचाल आया। इसको ना मानना अजीब है। अगर ऐसा हुआ है तो ज़रा सोचें कि एक शख्स है जो पाक तरीन मुकाम में बखूर जलाने गया और भौचाल आया, और ये पाक हस्ती खुदावंद यीशु मसीह है जिसने सलीब पर अपनी जान दी। और ये खुदावंद यीशु मसीह ही हो सकता है, वो अपने पाक खून के वसीले से उस पाक तरीन मुकाम में दाखिल हुआ। मकदस का पर्दा ऊपर से नीचे तक फटकर 2 टुकड़े हो गया और जमीन लर्जी और चट्टानें तड़क गईं। पर सूबेदार और जो उसके साथ यीशु की निगहबानी करते थे भौचाल और तमाम माजरा देखकर बहुत ही डर गए और कहने लगे बेशक ये खुदा का बेटा था। देखें, उजिया में फ़र्क है। वो गैर शरई तौर पर पाक तरीन मुकाम में गया और भौचाल आ गया, जबकि मसीह हमारी जगह वहां पर गया और भौचाल आ गया। ठीक है, मैं जानना चाहता हूँ कि खुदा गुनाहगारों के साथ कैसे पेश आता है कि उनकी बदकारी को मिटा दे। इस किताब से वाज़े होता है कि खुदावन ने कौमों का इंसाफ किया। उसने इसराइल और यहूदा की बदी के मुआफिक उनकी अदालत की। ये फैसला अचानक था या खुदा ने उनको बार बार इसकी तंबीह की ताकि लोग गुनाह को छोड़कर तौबा करें और उसके पास वापस लौट आएं? दर हकीकत खुदा का कहर धीमा है, वो जल्दबाजी नहीं करता। 2 तस्वीरें हैं, बाग अदन की शाम ठंडे वक्त में खुदा के चलने की आवाज़ और लुका के 15वें बाब में अपने बेटे की तरफ भागकर आता हुआ बाप। जो तौबा करता है वो उनकी तरफ भागकर आता है, जबकि यहाँ पर मैं कहूँगा कि वो ठंडे वक्त में अदालत करने के लिए आहिस्ता चलता है। और हम इस किताब के मुताले के ज़रिए जानेंगे कि खुदा ने उन्हें बहुत से मौके दिए कि वो तौबा कर लें, कि खुदा तहम्मुल से पेश आता है और वो जानता है
کہ عدالت خدا کی راست بازی کا ایک پہلو ہے۔ خدا صادق ہے اور ہم ہوسیہ میں خدا کی محبت کے بارے میں واضح طور پر جانتے ہیں، اور ہم اموس اور اس کی راست بازی کے متعلق جانیں گے۔ ہم یہ دو خصوصیات اس کی ہستی سے الگ نہیں کر سکتے۔ خدا محبت ہے، جو توبہ کرے اس پر مہر اور کرم کرتا ہے، لیکن وہ جو توبہ نہ کریں اور نہ لوٹیں ان پر اس کی عدالت آتی ہے، اور میں کہوں گا کہ ہم اسے صحیح بخوبی جانتے ہیں۔ صحیح، خدا کی پاکیزگی کا معیار یہ ہے کہ گناہ ختم ہو جائے، لیکن وہ ٹھہرا رہتا ہے تاکہ لوگ توبہ کریں۔ ماموس کے نام کے معنی جاننا چاہتے ہیں؟ جی، کیا معنی ہے؟ دیکھیں، اموس سے مراد بوجھ اٹھانا ہے۔ ہم اس کے دو معنی سمجھ سکتے ہیں، اور بے شک یہ بھاری ہے۔ یعنی کہ میں کہوں گا کہ خدا کے زندہ اور بابرکت کلام کے بہت ہی گہرے معنی ہیں، اور جو بھی خدا کے زندہ کلام کو اٹھاتا ہے یہ اس کے لیے بڑی ذمہ داری ہے، اور میں کہوں گا کہ اموس اس بوجھ کو اٹھاتا ہے، کیونکہ میں کہوں گا کہ اموس نبی نے خدا کی عدالت کے پیغام کو تمام لوگوں تک پہنچایا، اور یہ بہت بھاری اور ذمہ داری والا کام تھا۔ یہ کلام اس کے لیے بہت بھاری تھا، لیکن اموس کے 7ویں باب کی 2 آیت میں یہ لکھا ہے کہ اموس نے کہا، اے خداوند خدا مہربانی سے معاف فرما۔ یعقوب کی کیا حقیقت ہے کہ وہ قائم رہ سکے کیونکہ وہ جھوٹا ہے، اور میں کہوں گا کہ اس نے لوگوں کی خاطر درخواست کی کہ وہ یہ سب برداشت نہیں کر سکتے، تو اسی لیے اموس لوگوں کے لیے درمیانی بنا، اور اموس نے یہ بڑی ذمہ داری اپنے کندھوں پر لی اور خدا کے پاک پیغام کو یعنی عدالت کے پیغام کو لوگوں تک پہنچایا۔ ٹھیک ہے، شکریہ بھائی یوسف۔ جب بھی ہم نئی کتاب کا مطالعہ شروع کرتے ہیں تو اس کے مصنف کا تعارف جانتے ہیں۔ آموس کا تعلق تکو سے تھا، یہ یروشلم سے 20 کلومیٹر دور تھا۔ جی، یروشلم سے ہم نے جانا کہ وہ چرواہا اور گولر کا پھک بٹورنے والا تھا، لیکن خداوند نے اس کے وسیلے سے پیغام بھیجا۔ بھائی یوسف، ہم اس کتاب اور اس کے نبوت کے حصوں کے بارے میں مزید جاننا چاہیں گے۔ جب ہم نئی کتاب کا مطالعہ شروع کرتے ہیں تو اس کے حصوں کے متعلق جانتے ہیں، اس کے مرکزی موضوعات کو ہم دیکھتے ہیں تاکہ سیکھ سکیں۔ اموس کی کتاب کے 9 ابواب ہیں، اور ہم ان کو 2 4 3 میں تقسیم کر سکتے ہیں۔ 2 4 3 یعنی کہ کل 9 ابواب، اور میں یہاں پر کہوں گا کہ پہلے 2 ابواب میں 8 قوموں کی واضح عدالت کا ذکر موجود ہے، اور ہم ان ابواب کے مطالعے میں لوگوں کے بارے میں بھی جانیں گے۔ خداوند ان قوموں کی عدالت کرے گا، اور 4 3 5 اور 6 باب میں 3 پیغامات ہیں، اور ان سب میں لفظ سنو کا ذکر ہے۔ سنو جو خداوند تمہاری بابت فرماتا ہے، اور پھر اس کے بعد 7ویں 8ویں اور 9ویں باب میں 5 رویا ہیں، اور اس نبوت کی کتاب کا اختتام برکت اور جلال کے ساتھ ہوتا ہے۔ ایک دن مسیح بادشاہی کرے گا، اس کی بادشاہی زمین پر بلکہ ساری کائنات پر ہوگی، اور یہ سچ ہے۔ جی ٹھیک ہے، وہ اسرائیل کے لوگوں کا بادشاہ ہوگا اور وہ اس زمین کے لوگوں کا خدا ہوگا۔ ابن آدم ساری زمین پر سلطنت کرے گا۔ ہم نئی کتاب کا مطالعہ کرتے ہوئے اس میں اکثر استعمال ہونے والے الفاظ کو نمایاں کرتے ہیں۔ یقیناً ہم نئی چیزیں سیکھتے ہیں۔ اس کتاب میں کون سے الفاظ دہرائے گئے؟ اس کتاب کا مطالعہ کریں تو یہاں لکھا ہے کہ خداوند یوں فرماتا ہے، یہ الفاظ 14 مرتبہ آئے ہیں۔ خداوند یوں فرماتا ہے، اور بے سزا کا لفظ بھی 14 مرتبہ آیا ہے، یعنی 7 ضرب 9، اور پھر آگ کا لفظ 9 بار لکھا ہے۔ واضح ہے کہ یہ نبی دراصل عدالت کی نبوت کر رہا ہے۔ پھر خداوند نے مجھے رویا میں دکھائی، یہ الفاظ 4 مرتبہ آئے ہیں، اور پھر اس کے بعد یہ بھی سنو، یہ بھی 4 مرتبہ لکھا ہے، اور میرا ایمان ہے کہ ہم اس کتاب کے مطالعے سے مستفید ہوں گے، اور ہم اس کتاب سے تنبیہ پاتے اور حوصلہ حاصل کرتے ہیں۔ شکریہ بھائی یوسف، یہ تعارف بہت ہی بابرکت رہا۔ ہم نے آموس کی کتاب کے تعارف میں بہت کچھ سیکھا۔ قسط کا اختتام ہونے والا ہے، اگلی قسط میں ہم پہلے باب سے مطالعے کا آغاز کریں گے۔ شکریہ۔ آپ کا بہت شکریہ۔ عزیز ناظرین، ہم نے آج کی قسط میں سیکھا کہ آموس کی کتاب میں عدالت کا بیان ہوا کہ دنیا میں گناہ ختم ہو جائے اور ہم خدا کی فطرت کے مطابق ہو جائیں۔ عزیزو، خدا پاک ہے، وہ قدوس اور صادق ہے۔ خدا محبت ہے، اس نے انسان کی نجات کی خاطر سب کچھ تیار کیا۔ خدا محبت ہے، اس نے اپنے بیٹے کو مصلوب ہونے دیا تاکہ ہمارے گناہوں کا کفارہ ہو جائے۔
میں بتانا چاہتا ہوں یہ محبت سے بھرا خدا ہمیں بلاتا ہے، وہ ہمارا منتظر ہے، وہی پاک خدا ہے۔ جو بھی مسیح کے کام اور خدا کی محبت کا اقرار نہ کرے جو مسیح کی مصلوبیت میں ظاہر ہوئی، تو خدا اس کی ضرور عدالت کرے گا۔ عزیزو، جیسے اس کتاب میں قوم کا ذکر ہے کہ خدا کے محبت بھرے پیغامات کو رد کیا اور ان پر عدالت کا حکم ہوا، تو مسیح کا انکار کرنے والے بھی مستقبل میں عدالت میں حاضر ہوں گے۔ ناظرین، میں بتانا چاہتا ہوں مسیح نے آپ کی خاطر صلیب پر جان دی، یہ اس کی گہری اور بے انتہا محبت کا اظہار ہے۔ میرے عزیزو، خدا صرف آپ کے لوٹ آنے کا منتظر ہے۔ وہی صادق اور سچا خدا ہے۔ اگر آپ اسے رد کریں تو وہ ضرور غضبناک ہوگا۔ تو مسیح کو قبول کیجئے تو آپ باپ کی محبت پائیں گے۔ اس کو قبول کریں، یہ نہ ہو کہ اس کی محبت کو کھو دیں اور عدالت کے دن اس کا غضب آپ پر بھڑکے۔ اگلی قسط میں ہم پہلے باب سے مطالعے کا آغاز کریں گے۔ تب تک اپنا بہت خیال رکھیے۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو۔